أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى في مقام آخر: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدر جلسة مولانا عبد المالک سیفی عمری صاحب حفظہ اللہ، ہمارے فاضل دوست شیخ عنایت اللہ مدنی حفظہ اللہ، وانمباڑی اور دور دراز سے تشریف لائے ہوئے دوست، احباب، سامعین، خواتین و حضرات، میرے لیے بڑی سعادت کی بات ہے کہ آج بروز اتوار 12 نومبر 2017 تامل ناڈو کے اس شہر یا اس علاقے وانمباڑی میں آپ سے مثالی دائی سے متعلق گفتگو کروں. میرا اس دیار کا، اس علاقے کا پہلا دورہ ہے. بچپن سے ہم لوگ سنتے تھے کہ یہاں پر جامعہ دارالسلام عمر آباد جیسی درسگاہ ہے، کل دور سے اسے بھی دیکھنے کا موقع ملا، انشاءاللہ صبح زیارت ہوگی. میرے استاد اور میرے شیخ، شیخ انیس الرحمن اعظمی عمری مدنی صاحب، جو اسی بستی اور اسی شہر میں رہتے ہیں، شیخ نے مجھے صحیح مسلم جیسی کتاب پڑھائی ہے فضیلت کے اندر، اور ہمارے کبار مشائخ میں سے ہیں. میں اللہ کے اس فضل اور اس توفیق پر سب سے پہلے اللہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور ذمہ داران کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں سچ اور حق کہنے کی، آپ کو سننے کی، اور ہم تمام کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. ایک مسلمان کا وجود دعوت کے لیے ہے، یہ امت امت دعویٰ ہے، یعنی امت کو پیدا ہی کیا گیا ہے دعوت کے لیے، اور کوئی مقصد نہیں ہمارا دنیا میں آنے کا، خود اپنا کھانا پینا کمانا اس لیے اللہ نے نہیں پیدا کیا ہے. فرمایا کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. خیر امت کا جو خطاب اللہ نے دیا وہ دعوت اللہ کی وجہ سے دیا ہے، اللہ کے دین کی دعوت، اللہ کے پیغام کو غیروں تک پہنچانا. دعوت کی ایک شکل یہ ہوتی ہے کہ دعوت کو تذکیر اور وعظ کے طور پہ مسلمانوں کے درمیان جو کمی ہے، خامی ہے، اس کو منبر سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتے، دروس میں بیان کرتے، اور دوسرا میدان غیروں تک، وہ لوگ جن تک اسلام کا پیغام نہیں پہنچا، یہودی ہو، نصرانی ہو، ہندو ہو، بدھسٹ ہو، ان تک اس دین کے پیغام کو پہنچایا جائے. پوری دنیا کے لیے اسلام ہے. یہ جو عام لوگوں میں سوچ بنی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو مسلمانوں کے پیغمبر ہے، قرآن مسلمانوں کے لیے نازل ہوا، یہ بڑی غلط اور باطل سوچ ہے.
جب اللہ نے یہ آیت اتاری کہ قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، کہہ دیجئے کہ اے لوگو، اس وقت مسلمان بہت زیادہ نہیں تھے، چند لوگ تھے، پوری دنیا سے خطاب ہے کہ دنیا میں کسی بھی مذہب، دھرم یا عقیدے کا ماننے والا ہو، سارے کے سارے لوگوں کی طرف اللہ نے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول بنا کر کے بھیجا ہے. اب جن لوگوں نے آپ کی دعوت کو قبول کیا وہ امت اجابہ میں ہو گئے، یعنی امت کا وہ طبقہ جنہوں نے نبی کی دعوت کو قبول کیا. جن لوگوں تک دعوت نہیں پہنچی یا قبول نہیں کیا وہ امت دعویٰ میں ہے، یعنی نبی کی امت کا وہ طبقہ جس کو دعوت کی ضرورت ہے. یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے، دعوت کے لیے اتنی بڑی ذمہ داری اللہ نے دی کہ رسولوں کو اس کے لیے منتخب کیا. اور جب کوئی آدمی دعوت کا کام کرے، لوگوں کی اصلاح کا کام کرے، ان کے عقائد، نظریات اور ان کی عبادتوں میں خلل کمی کا جب کام کرے گا تو وہ کام وہی ہے جس کے لیے اللہ نے اپنے رسولوں کو بھیجا تھا. اللہ نے اپنے نبی کے بارے میں فرمایا ان ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا، ہم نے لوگوں کے لیے لوگوں کو اللہ کے دین کا داعی بنا کر کے آپ کو بھیجا ہے لوگوں کی طرف کہ اللہ کے دین کی دعوت دیجیے. تو جب آپ دعوت کا کوئی کام کریں تو یہ سوچیں کہ یہ کام انبیاء اور رسولوں والا کام ہے، یہ عام کام نہیں ہے، بہت بڑا منصب ہے یہ. اور اسی لحاظ سے اللہ دعوت کا اجر کیا ہے، فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ من دعا الی ہدن کان لہ من الاجر، جس نے کسی کو ہدایت کی طرف بلایا، بھلائی کی طرف بلایا، اور آپ کی دعوت سے کسی نے ہدایت یا بھلائی کو قبول کر لیا، تو جب تک وہ بھلائی پر رہے گا، ہدایت پر رہے گا، عمل صالح کرے گا، جتنا اجر و ثواب اسے ملے گا اتنا ہی اجر و ثواب دعوت دینے والے کو بھی ملے گا. ایک آدمی شرک پر ہے، آپ نے اسے توحید سکھا دیا، ایک آدمی کفر پر ہے، اسلام سکھا دیا، ایک آدمی کو وضو، طہارت، غسل، تیمم یا نماز کا طریقہ نہیں معلوم، آپ نے سکھا دیا، تو جتنی زندگی بھر جو عمل صالح وہ کرے گا، عبادت اور نیکی کا کام کرے گا، اس کے عمل پر جو نیکی اسے ملے گی وہ تو پائے گا ہی، اتنی ہی نیکی اسے بھی ملے گی جس نے اسے دین سے دین سکھایا ہے. اسی لیے کہتے ہیں کہ تدریس اور دعوت، پڑھنا پڑھانا اور دین سکھانا، اس سے بہتر کوئی کام نہیں ہے دنیا کے اندر. اللہ نے اس کام کے لیے اپنے رسولوں کو منتخب کیا، اور انبیاء اور رسول اس کائنات میں سب سے اونچا مقام رکھنے والے تھے. تو دعوت اللہ یہ انتہائی بڑی فضیلت کا کام ہے. اب جب اتنی بڑی فضیلت کا کام کرنا چاہیں گے، اور کرنا ضروری بھی ہے، جس کی جو حیثیت ہے، جیسی معلومات ہے، جیسی صلاحیت ہے، جیسے مواقع ہیں، اسے یہ کام ہر حال میں کرنا ہے. دعوت کے لیے آدمی سوچتا ہے کہ میں مثالی داعی بن جاؤں، میری دعوت ایسی رہے جو مثالی رہے. تو ایک صورت تو یہ ہے جو آپ دیکھتے ہوں گے کہ کام کرنے سے پہلے آدمی اس کی تصویر لے لے گا، اور باتیں پہنچانے سے پہلے تصویر پہنچا دے گا. سوشل میڈیا وغیرہ کا جو آیا ہے فتنہ ایک طرح سے، کہ آدمی ٹپ ٹاپ اسی طرح سے دکھاوے کا کام، اور یعنی کام سے زیادہ نام، یہ سب چیزیں لوگوں میں شامل ہوتی جا رہی ہیں. یہ عمل اللہ کو پسند نہیں ہے. دکھاوا شرک اصغر ہے، الریا ہوا شرک اصغر. اسی لیے دعوت کامیاب دائی کی پہلی جو خوبی ہے وہ ہے نیتوں کا اخلاص. وسائل جدیدہ، ٹیکنیکل، نئی ٹیکنالوجی، میڈیا کا استعمال کوئی حرج نہیں ہے، انسان دائرے میں رہ کر کرے، لیکن نیت کو خالص کرے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، اور ہر شخص کے لیے وہی ہے جس کی اس نے نیت کی ہے. دعوت اللہ ایک عمل عبادت ہے، یہ عبادت ہے اللہ کی. دائی کا کام
اتنا اجر ہے اتنا اجر ہے کہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ جتنا چاہے گا اپنی طرف سے دے دے گا دعوت دینے والوں کو. تو اب یہ عمل اسی وقت اللہ کے ہاں قابل قبول ہوگا جب اس کے اندر دو شرطیں پائی جائے, دعوت کے اندر یا کسی بھی عبادت کے اندر دو چیزوں کا ہونا ضروری ہے. اگر یہ دو چیزیں نہیں پائی جاتی تو وہ عمل مردود ہے. پہلی چیز, پہلا جو معاملہ ہے, پہلی شرط اخلاص نیت, یعنی جو عمل آپ کر رہے ہیں جو کام اس میں آپ کی نیت خالص ہو, صرف اللہ کے لیے وہ کام کرے. اور دوسری شرط اتباع سنت. اگر کوئی دعوت میں نیت کو خالص نہیں کرتا, دکھاوے کے لیے کرتا ہے, تو دنیا والے تو اس کا کچھ نہیں کریں گے نہ کوئی فیصلہ کریں گے, لیکن اللہ تعالیٰ نیتوں کو دیکھتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن جن تین لوگوں سے سب سے پہلے جہنم کو دہکایا اور سلگایا جائے گا, جہنم کا سب سے پہلا ایندھن یہ تین لوگ بنیں گے, ان میں کون ہوگا؟ پہلا شخص وہ ہوگا جو مجاہد ہوگا, جس نے اپنی گردن اور اپنی جان اللہ کی راہ میں قربان کی ہوگی. میدان محشر میں بلا کر پوچھا جائے گا کہ میں نے تجھے قوت دی تھی, طاقت دی تھی, تو نے اس کا کیا استعمال کیا؟ کہے گا میرے رب میں نے تو جہاد کیا, تیرے دین کا دفاع کیا اور شہید ہو گیا, جان گنوا دی. تو اللہ تعالیٰ کہے گا عقید تو جھوٹ بولتا ہے, تو نے دنیا میں ناموری اور شہرت کے لیے جو ہے جہاد کیا تھا, فقط قیل دنیا میں تجھے کہہ دیا گیا جو چاہتا تھا. اور فرشتوں کو حکم دیا جائے گا کہ اسے جہنم میں جھونک دیا جائے. دوسرا وہ شخص جو مالدار ہوگا, سخاوت کرتا ہوگا, لوگوں میں خرچ کیا ہوگا, بہت زیادہ تعاون کیا ہوگا, دینی اداروں کا, مدارس کا, مساجد کا, یتیموں کا, فقرا کا, غریبوں کا. پوچھا جائے گا کہ میں نے تجھے مال دیا تھا, تو نے اس کا کیا استعمال کیا؟ کہے گا اے میرے رب میں نے صبح و شام خرچ کیا, جو بھی آتا خالی نہیں لوٹاتا تھا. اللہ دلوں کا حال جانتا ہے. اللہ تعالیٰ کہے گا کہ تو جھوٹ بولتا ہے, تو نے مال کو اس لیے خرچ کیا کہ لوگ تیرا نام لیں, تیرا نام چھپے پیپر میں, تیرا ذکر آئے کہ فلاں بہت دینے والا ہے, شہرت اور ناموری کے لیے کیا تھا. اور جس مقصد سے کیا وہ چیز مل گئی تجھے, فرشتوں سے کہا جائے گا اسے بھی جہنم میں جھونک دو. تیسرا وہ دائی اور عالم ہوگا جو دنیا میں دین کی دعوت کا کام کیا ہوگا, لیکن اللہ تو دلوں کو دیکھ کر فیصلہ کرے گا. پوچھا جائے گا میدان محشر میں, بتا میں نے تجھے علم دیا تھا, قوت دی تھی, دین کی سمجھنے کی صلاحیت دی تھی, تو نے اس علم کا کیا استعمال کیا؟ تو کہے گا میرے رب میں نے دین سکھایا, پڑھایا, دعوت کا کام کیا. تو اللہ تعالیٰ کہے گا تو جھوٹ بولتا ہے, تو نے یہ عمل اس لیے کیا کہ لوگ کہیں فلاں بہت اچھا قاری ہے, بڑا اچھا خطیب ہے, بڑا اچھا مقرر ہے, بہت شاندار بولتا ہے, تو نے دنیا کی شہرت کے لیے ایسا کیا. اب تو جو چاہتا تھا وہ چیز شہرت تجھے مل گئی دنیا میں, فرشتوں سے کہا جائے گا اسے بھی اٹھا کے جہنم میں پھینک دو. تو دعوت اللہ میں اگر اخلاص ہے تو اتنا ہی بڑا اجر ہے, اور اگر اخلاص نہیں ہے تو سزا بھی اتنی ہی کڑی ہے. دوسرا جو پہلو ہے کہ آپ کا عمل سنت کے مطابق ہو, آپ کی دعوت سنت کے مطابق ہو. دنیا میں دعوت کے بہت سارے میدان ہیں, دعوت کے لیے تحریکیں ہیں, تنظیمیں ہیں, ٹرسٹ ہیں, سوسائٹیاں ہیں, ساری چیزیں اپنی جگہ ہیں, لیکن جو فیصلہ ہوگا کہ بندہ کس چیز کی دعوت دیتا ہے, دعوت اللہ کے دین کی دے رہا ہے, کس چیز کی بنیاد پر اللہ کی کتاب اور نبی کی سنت کی دعوت دینا ہے, اور کتاب و سنت کی دعوت کو منمانی نہیں دینا ہے, جیسے سمجھ میں آیا ویسے نہیں لوگوں کو دین سکھانا ہے, منہج سلف کے مطابق دعوت دینا ہے. جس انداز میں سلف صالحین نے دین کو سمجھا ہے, سمجھایا ہے, اس انداز میں دعوت دینا ہے. قرآن میں کسی کو عقلی گھوڑے دوڑانے کی اجازت نہیں ہے, سنت کو اپنی عقل سے سمجھنے کی اجازت نہیں ہے, اتنا ہی خطرناک اس کا انجام ہے. تو اخلاص نیت اور اتباع سنت, یہ دو چیزیں دعوت میں انتہائی ضروری ہیں. تو مثالی دائی کی پہلی جو خوبی یا پہلی نشانی اخلاص نیت. اخلاص جب ہو گیا, مخلص ہے بندہ, اخلاص کا کوئی پیمانہ نہیں ہے, یہ بندے اور رب کے درمیان ہے.
ہمارے علماء ہو یا دعات ہو یا ہمارے شباب یا نوجوان جب دعوت کے لیے نکلیں تو اللہ سے اپنے معاملے کو درست رکھے، اللہ سے توفیق اور ہدایت طلب کرے۔ اخلاص کوئی مقیاس نہیں ہے کہ اس کو ناپا جائے گا۔ لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِنْ يَنَالَهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ، بڑی وضاحت سے اللہ نے فرمایا۔ اخلاص کے بعد نیت خالص ہو گئی تو اب دوسرا کام کیا ہے؟ علم ہونا چاہیے۔ بغیر علم کے دعوت ہلاکت کا سبب ہے۔ دعوت کے لیے علم کا حاصل کرنا ضروری ہے۔ علم کیا ہے؟ کوئی بھی کتاب پڑھ لی، اخبار پرچہ پڑھ لی اور دعوت دے نہیں، علم کتاب اور سنت کا نام ہے۔ علم کی تعریف اللہ نے کیا، فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ۔ علم کیا ہے؟ کہ بندہ اس بات کو جانے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، یعنی توحید ہی اصل علم ہے۔ پوری دنیا کی پڑھائی آدمی پڑھ لے، ساری ڈگریاں ہو جائیں، توحید کا علم نہیں ہے تو وہ جاہل شمار ہوگا۔ جس نے پیدا کیا، جس مقصد کے لیے پیدا کیا، وہ تو وہ سمجھ ہی نہیں پائے گا۔ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ۔ تو علم کا حاصل کرنا ضروری ہے۔ علم انسان کو بلندی دیتا ہے، اور جب کوئی بلندی پاتا ہے تو اس کے اندر کبر، غرور یا احساس برتری بھی آ سکتا ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ۔ علم بلندی دے گا، علم حاصل کرو لیکن اپنے گناہوں سے توبہ اور استغفار بھی کرتے رہو۔ یہ علم کبر کا، غرور کا، گھمنڈ کا سبب نہ بننے پائے۔ علم کا خزانہ بندے کے پاس ہونا چاہیے، یہ دعوت کے لیے ضروری ہے کہ انسان علم حاصل کرے۔ بغیر علم کے دعوت نہیں دی جائے گی۔ قرآن کریم جب نازل ہوا تو پہلی آیت اقرأ بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم۔ اللہ نے علم حاصل کرنے کا حکم دیا، پڑھنے کا حکم دیا۔ اور علم کیا ہے؟ کہ بندہ سب سے پہلے اللہ کو پہچانے، کائنات، اپنے آپ کو پہچانے، کائنات کو پہچانے، یہی علم ہے۔ علم کے بعد پھر دوسرا مرحلہ اس پر عمل کرنے کا ہے، اور پھر تیسرا مرحلہ اس علم کی دعوت دینا ہے۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ قسم ہے زمانے کی، انسان خسارے اور نقصان میں ہے، مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے، سچ اور حق کی وصیت کرتے رہے، صبر کی وصیت کرتے رہے، تو ایمان، یہی علم ہے۔ ایمان کیا ہے؟ دل سے تصدیق، تصدیق بالقلب، اقرار باللسان، عمل بالارکان۔ ایمان اسی کو کہتے ہیں، اللہ پر ایمان، اللہ کے رسولوں پر ایمان، اللہ کے فرشتوں پر ایمان، اللہ کی کتابوں پر ایمان، تقدیر کے برے اور بھلے ہونے پر ایمان، مرنے کے بعد اٹھائے جانے پر ایمان، یہ علم ہے۔ بندہ پہلے ان چیزوں کا علم حاصل کرے، اور ایمان کے بعد پھر عمل صالح اور نیکی کرنا، اور نیکی کے بعد اس نیکی اور صالح عمل کی طرف لوگوں کو دعوت دینا، اور پھر دعوت کی راہ میں آنے والی مشکلات پر صبر کرنا۔ تو علم یہ انتہائی ضروری ہے بندے کے لیے۔ اقرأ بسم ربک الذی کی جب آیتیں نازل ہوئیں تو اللہ نے اس کے بعد نبی پر سورہ مدثر اور سورہ مزمل نازل کی۔ آپ دونوں آیتوں کی ترتیب دیکھیے۔ دعوت اللہ بہت بڑا کام ہے، اور بڑا کام کرنے کے لیے رب سے آپ کا تعلق مضبوط ہونا چاہیے، اور اس مضبوطی کے لیے اللہ نے اپنے نبی کو قیام اللیل کا حکم دیا، تہجد کا حکم دیا، قم اللیل الا قلیلا، رات میں اٹھئے، قیام کیجئے، تہجد پڑھیے، کیونکہ دعوت اللہ سب سے بڑا کام ہے دنیا میں، اس سے بڑا کوئی کام نہیں۔ اور جو جتنا بڑا کام کرے گا اتنا زیادہ اس کا تعلق اس کے رب سے مضبوط ہوگا۔ تہجد گزار شخص دنیا میں کبھی اپنے آپ کو تنہا نہیں محسوس کرے گا۔ جب پوری دنیا سو رہی ہوتی ہے تو اس وقت وہ اپنے رب سے جڑا ہوتا ہے۔ تہجد گزاری انسان کو ہمت اور حوصلہ عطا کرتی ہے، جذبہ عطا کرتی ہے، وہ لوگوں سے نہیں گھبراتا ہے،
وہ داعی جو رب سے جڑا ہے وہ حالات سے لوگوں سے نہیں گھبرائے گا۔ تو اللہ نے اپنے رسول کی اس انداز میں تربیت کی اور اس کے بعد دعوت کا حکم دیا۔ تو علم ہو، تعلق باللہ ہو، عمل صالح ہو، اور اس کے بعد دعوت کا پھر اللہ نے حکم دیا۔ تو پہلی جو صفت ہے مثالی داعی کی، اخلاص نیت۔ دوسری خوبی اور صفت، علم حاصل کرنا۔ اور پھر تیسری صفت ہے، علم کے مطابق عمل کرنا۔ اب یہاں پر ایک چیز آتی ہے لوگوں کے سامنے، ہر آدمی عمل کرتا ہے، جس کو دیکھو وہی عمل کرتا ہے۔ بدعتی بدعت پر رہتے ہوئے بھی اپنے آپ کو نیک عمل والا سمجھتا ہے، مشرک کو شرک پر رہتے ہوئے بھی اپنے آپ کو جنت کا ٹھیکیدار سمجھتا ہے۔ لیکن اللہ نے بڑی وضاحت سے عمل صالح کی تعریف کر دی۔ جب نوح علیہ السلام کے بیٹے کو اللہ نے طوفان میں ہلاک کیا، پوچھا میرے رب یہ میرا بیٹا ہے، کہا نیک عمل نہیں کیا اس نے، یہ شرک پر مرا ہے۔ شرک یہ سب سے برا عمل ہے، اور ان الشرک لظلم عظیم، شرک سب سے جو ہے بڑا ظلم ہے، مشرک سب سے بڑا ظالم ہوتا ہے، اور موحد جو توحید پر ہے وہ سب سے بڑا دین کا پابند ہوتا ہے۔ چاہے جتنی ترقی کر لے مشرک، آخرت میں اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار، مشرک کا ٹھکانہ اللہ کی جہنم ہے۔ اور عمل صالح کیا ہے؟ توحید یہ عمل صالح ہے، اتباع سنت یہ عمل صالح ہے، شرک اور بدعت یہ وہ عمل ہے جو بندے کو ہلاکت اور تباہی کی طرف لے کر جاتا ہے۔ تو اسی لیے علم کے، اخلاص اور علم کے بعد انسان عمل صالح کرے، نیکی کرے، بھلائی کرے۔ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لہم جنات الفردوس نزلا خالدین فیہا لا یبغون عنہا حولا، ایمان والے، عمل صالح کرنے والوں کا ٹھکانہ جنت الفردوس ہے۔ اور وہ عمل کبھی صالح نہیں ہو سکتا جو سنت کے مخالف ہو، وہ نیکی کبھی نیکی نہیں ہو سکتی جس میں شرک کی آمیزش ہو۔ یہ ایمان اور عقیدہ دل میں بٹھا لیجئے کہ بدعتی چاہے جتنا بڑا تہجد گزار بن جائے، اس کی بدعت اس کے عمل کو رد کر دے گی۔ مشرک چاہے جتنا بڑا دانی ہو جائے، دنیا کا سب سے بڑا ظالم مشرک ہوگا۔ ان الشرک لظلم عظیم، یہ ہے شرک کا کی خطرناکی۔ تو تیسری جو صفت ہے وہ ہے عمل صالح۔ یہ ایک بڑا تفصیلی باب، عمل صالح کیا کیا ہے، نیکیا کیا کیا ہے، اچھی طرح سے آپ جانتے ہوں گے۔ چوتھی صفت مثالی دائی کی، اخلاص ہو گیا، علم ہو گیا، عمل صالح ہو گیا، اب دعوت دینے والا خود قدوہ اور آئیڈیل ہو۔ یعنی جس عمل کی آپ دعوت دے رہے ہیں، دعوت دینے والا انبیاء اور رسولوں کا کام کر رہا ہے، تو اس کا اخلاق، اس کا کردار، اس کی زبان، اس کا انداز ایسا نہیں ہو کہ جیسے ہی چاہے ویسے دعوت دے دے۔ لو کنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولک، اللہ تعالیٰ اپنے رسول سے خطاب کر کے کہتا ہے کہ اے پیارے حبیب، اگر آپ بھی سخت دل ہوتے، بد زبان ہوتے، تو لوگ آپ کے قریب نہیں آتے۔ کبھی کبھی آدمی کے پاس علم ہے، اخلاص ہے، نیکی ہے، بھلائی ہے، لیکن دعوت کے لیے جو اسلوب اپنایا وہ سخت اسلوب ہے، لوگ بدزن ہو گئے، دور بھاگ گئے۔ تو دعوت میں دائی، ایک مثالی دائی بننے کے لیے اپنے آپ کو آئیڈیل بنائے، اور اپنی زندگی کو رسولوں کی زندگی جیسے بنائے۔ سیرت طیبہ کو کثرت سے پڑھے، اور سیرت طیبہ کی روشنی میں اپنے اقوال سے، اپنے افعال سے، اپنے جو ہے اخلاق سے لوگوں کو دعوت دے۔ یعنی وہ یہ سمجھے کہ وہ وہی کام کر رہا ہے جو کام رسولوں نے کیا ہے۔ تو رسولوں کا کام کرنے کے لیے رسالت اور نبوت کا سلسلہ ختم، لیکن رسولوں جیسا اخلاق ہونا چاہیے، ان کے جیسی تواضع ہونی چاہیے، ان کے جیسا صبر اور تحمل ہونا چاہیے، ان کی جیسی حکمت عملی ہونی چاہیے۔ یعنی دائی کے عمل کو لوگ دیکھتے ہیں۔ بہت سارے لوگ دور دراز سے علماء کے پاس چل کر کے آتے ہیں کہ میں ذرا دیکھوں کہ ہمارے عالم صاحب کیسے یہ کام کرتے ہیں،
سوال نہیں کرتے، بس دیکھ کر کے چلے جاتے ہیں۔ تو دعوت دینے میں آپ کو خود جس چیز کی دعوت دیں ایک تو عمل ہو، اور آپ خود آئیڈیل بن جائیں۔ آئیڈیل جب بن جائیں گے لوگوں کے لیے، بھائی ہمارے فلاں صاحب ہیں وہ جو بات کہتے ہیں صحیح کہتے ہیں، اور دیکھو وہ فلاں ایسے کرتے ہیں، ان کے ہاں شرک نہیں، بدعت نہیں، لاگ لپیٹ نہیں، جو کچھ ہے صاف ستھری بات ہے۔ تو آئیڈیل بننا، قدوہ بننا، اپنی شخصیت کو مثالی شخصیت بنانا، اس کے لیے بڑا آسان سا نسخہ کہ آدمی بار بار سیرت طیبہ کو پڑھے۔ جو جتنا زیادہ سیرت طیبہ کو پڑھے گا اتنا زیادہ اس کی زندگی اور اس کی پرسنالٹی جو ہے اس کا ڈیولپ اس کی زندگی میں آئے گا، نکھرے گی۔ سیرت طیبہ سے بہتر کوئی آئیڈیل نہیں۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، لوگو تمہارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین آئیڈیل اور بہترین نمونہ ہے۔ پانچویں جو صفت ہے مثالی دائی کی، یہ چار خوبیاں ہوئیں جب دعوت دے اور آدمی سوچے کہ میری دعوت مثالی ہو، میں مثالی دائی ہوں۔ پانچویں خوبی حکمت اور موعظت حسنہ، یعنی دعوت میں حکمت کی ضرورت ہے۔ ہر حق حق بات حق ہے، آئے گا شیطان کہے گا تم کیا حق سے ڈرتے ہو، اب کہو یہاں پر۔ اگر حکمت نہیں ہے تو کہیں کہیں حق بات سے بھی فتنہ پھیل جاتا ہے، کیونکہ وہ بغیر موقع اور محل کے وہ بات کہی گئی ہے۔ تو حق کہنے کے لیے موقع اور محل کی رعایت کرنی ضروری ہے، اور ہے حق بات لیکن حق بات کا موقع محل دیکھ کر کے کہا جائے۔ تو حکمت عملی کہ کب کون سی بات کہاں کہی جائے، یہ دائی کے اندر یہ صفت اور خوبی ہونی چاہیے۔ ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن۔ لوگ کہتے ہیں ارے بھائی لڑائی جھگڑا نہیں کرنا ہے، کسی سے بحث مت کرو، اپنا مسلک چھوڑو نہیں، دوسرے کا مسلک چھیڑو نہیں، یہ بھی چیزیں لوگوں میں ہیں۔ میرے بھائیوں اور دوستو، اللہ کی کتاب، نبی کی سنت کو پھیلانے میں حکمت عملی کے ساتھ آپ کو کوئی جو ہے کسی طرح کی نرمی یا کسی طرح کے دباؤ کی ضرورت نہیں۔ ہاں گفتگو کا انداز اپنائیں کہ آپ کی بات سے فتنہ نہ پھیلے، ہنگامہ نہ ہو، اختلاف نہ ہو، لیکن گفتگو کرنے سے آپ سمجھوتا نہیں کریں گے۔ آج کچھ لوگ آئیں گے دباؤ ڈالیں گے، ارے ایسی بات مت کرو، اختلاف ہو جائے گا، فتنہ ہو جائے گا۔ میرے بھائیو، فتنہ اور اختلاف واقع ہو چکا ہے امت میں، اس کو ختم کرنے کے لیے کتاب و سنت کی دعوت کو جتنا زیادہ عام کریں گے اتنا زیادہ فتنہ ختم ہوگا، اتنا ہی زیادہ فتنہ دبے گا۔ تو حکمت کیا ہے؟ حکمت کوئی مخصوص اصطلاح یا مخصوص جملہ نہیں کہ یہ اپنا لو تو حکمت آ جائے گی۔ کب کون سی بات کیسے کہنی ہے، جیسے ایک ڈاکٹر ہوتا ہے مریض کے حالات کو دیکھتا ہے، ایک ٹیبلیٹ فلا بیماری کا ہے لیکن وہ مریض کی صورتحال کو سمجھتا ہے کہ اس کو کیا دینا ہے۔ طبیب جس طرح بیمار یا پیشنٹ کے حالات کو دیکھ کر کے دوا تجویز کرتا ہے انہی دواؤں میں سے، اسی طرح دائی صورتحال، سماج اور معاشرے اور حالات کو دیکھ کر کے اپنی بات مناسب وقت میں اپنی بات کو کہتا ہے، اس میں کوئی نرمی نہیں اپناتا۔ مثال دیکھیں، بڑی مثال سیرت طیبہ میں ملیں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ مسجد میں تشریف فرما تھے، ایک عرابی آیا، بدو آیا، پیشاب کر دیا مسجد میں۔ پیشاب کے دوران صحابہ روکنے لگے، تو آپ نے صحابہ کو روکا، جانے دو پیشاب کر لینے دو۔ جب فارغ ہو گیا تو اس کو بلایا، سمجھا دیا کہ دیکھو یہ مسجد اللہ کی عبادت کے لیے ہیں، پیشاب پخانے کی جگہ نہیں ہے۔ وہ چلا گیا، بہت خوش ہو گیا، دعا دیا، کہا کہ اللہ تو صرف مجھ پر اور محمد پر رحم کر اور کسی پر رحمت فرما۔ تو اس طرح کے جملے اس نے کہہ دیے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے، کہا دیکھو اللہ کی رحمت کو گھیر دیا اس نے۔ تو یہ آپ کا اسلوب تھا، وہ شخص وہاں اسی اسلوب کا مستحق تھا۔ تو نبی، اب کوئی غیر مسلم آج بھی ہماری مسجدوں میں آئے، مسجد کے آداب کا خیال نہ کرے، تو ہم اس کے ساتھ سخت نہیں برتیں گے۔ بھائی ٹھیک ہے، ہماری مسجد ہے، جوتے وہاں نکالو، وضو کر لو، طہارت کر لو، اس کو سمجھایا جائے گا۔ لیکن کوئی مسلمان آئے اور مسجد میں تگڑ بگڑ کرے اور سوچے کہ میرے ساتھ وہی سلوک کیا جائے، تو ایسا نہیں ہے۔ وہاں کیا ہے، وہاں سختی برتی جائے گی۔ ایک مرتبہ امام ابن کثیر نے اس واقعے کو لکھا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی کی تفسیر میں، کہ دو آدمی آئے اور مدینہ کے اندر
کسی گفتگو میں کوئی بات کرنے لگے اور مسجد نبوی کے اندر قبر رسول کے قریب زور زور سے بولنے لگے، آواز تیز ہو گئی۔ جب تیز آواز حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے سنا تو حجرے سے باہر آئے، ان سے سوال کیا کہ من اين انتما، تم کہاں سے ہو، کہاں کے رہنے والے ہو، کہاں سے آئے ہو؟ پہلے سوال کیا، فیصلہ نہیں کیا، مارا پیٹا نہیں، ڈانٹا پٹکارا نہیں، پتا ہے کہ یہ کام غلط ہے، کہاں سے آئے ہو؟ تو قالا نحن من اہل الطائف، ان لوگوں نے کہا ہم لوگ تو طائف سے آئے ہیں، طائف کے رہنے والے ہیں۔ تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہا کہ طائف کے ہو، ٹھیک ہے چھوڑ دیتا ہوں، ایسا نہ کرنا آئندہ، اگر تم مدینہ کے رہنے والے ہوتے تو آج تمہاری سخت پٹائی کرتا۔ کیوں؟ کہ مدینہ والوں کو دین کے احکام پہنچ چکے تھے، تو وہ مسلمان جو پابند ہے نماز کا اور خاندانی مسلمان مسجد کے حالات جانتا ہے، اس کے ساتھ جو معاملہ ہوگا وہ غیر مسلم کے ساتھ نہیں ہوگا۔ یہ حکمت عملی ہے کہ کب کس کے ساتھ کون سا اسلوک، کون سا سلوک اپنایا جائے، وہ داعی کی حکمت پر مبنی ہے۔ کبھی کبھی حق بات کہنے میں بھی بندہ رسوا ہو جاتا ہے، شرمندہ ہو جاتا ہے۔ ایک مثال آپ کو دیتا ہوں، اربعین نووی کی شرح ہمارے شیخ محمد بن صالح العثیمین رحمۃ اللہ علیہ نے کیا ہے، تو یہ واقعہ ان کی جو کیسٹ ہے اربعین کی اس میں ہے، کتاب جو چھپی اس میں واقعہ نہیں، کیسٹ کے اندر یہ واقعہ ہے۔ کہتے ہیں کہ ایک آدمی دعوت دینے کے لیے کسی مزرعے میں، کسی فارم میں گیا، سعودیہ میں گاڑی گھومتی ہے نا حیات الامر والی، سلو سلو، نماز کے وقت ہو گیا، تو دیکھا کہ ایک آدمی کھجور کے اوپر چڑھا ہوا ہے اور کھجور توڑ رہا ہے۔ تو اس نے کہا کہ تم سمجھتے نہیں اذان ہو گئی، شرم نہیں آتی کھجور پر چڑھے، اترو چلو، نماز کا ٹائم ہو گیا۔ تو اس نے کیا کیا کہ تیزی سے اترا اور ڈنڈا لے کے اس کو دوڑایا، ایسی بات ہے تو چلو۔ تو اب یہ بھاگ گیا، یہ بھاگ کر کے جا کر کے پورا واقعہ اس نے اپنے شیخ کو بتایا کہ ایسا ایسا ہوا ہے۔ دوسرے دن اسی وقت اسی شخص کے پاس ایک آدمی گیا اور کہا کہ ارے میرے بھائی اذان ہو گئی، میں بھی یہیں آیا ہوں، ادھر کوئی مسجد نہیں ہے، اگر آپ کام سے فارغ ہو گئے تو ذرا اترے اور ہم لوگ ساتھ میں نماز پڑھ لیں، جماعت کا ثواب مل جائے گا، بڑی خوشی ہو جائے گی۔ وہ اترا اور بڑی خوشی کے ساتھ دونوں نے نماز ادا کی۔ کہا آج تو تم بہت صحیح بات کر رہے ہو، کل ایک آدمی آیا تھا، اگر وہ ملا ہوتا تو میں اس کو دوڑا کر مارا ہوتا، لیکن بھاگ گیا وہ۔ دونوں کا عمل ایک تھا، دونوں کی دعوت دونوں کا، لیکن انداز میں فرق تھا۔ حق ہی ہے لیکن حق کو حق کے انداز میں پیش کیا جائے گا، کب کس سے کون سی گفتگو کی جائے گی وہ یہ دائی کو طے کرنا ہے۔ ایک لیبر سے گفتگو کا انداز، ایک پروفیسر سے گفتگو کا انداز فرق ہوگا کہ نہیں، کیونکہ دونوں کا مستوی، دونوں کی سوچ الگ الگ ہے، دونوں کا اللہ نے دونوں کو سوجھ بوجھ الگ الگ دی ہے، تو جو جس طبقے کا ہے اس لحاظ سے اس سے گفتگو کی جائے گی۔ تو دعوت میں حکمت عملی، حکمت کی بہت بے شمار مثالیں، اس ایک دو کو بیان کر کے اب میں آگے بڑھتا ہوں۔ چھٹی چیز دعوت میں ہے قربانی دینا، دعوت دینے والا قربانی کا جذبہ رکھے، جو قربانی کے بغیر، ایثار کے بغیر نتیجہ نہیں ملتا۔ آپ سوچیں گے ٹھاٹ سے رہیں اور دعوت پھیل جائے اور اجر مل جائے، دعوت کا نتیجہ اللہ کی جنت ہے، اور بغیر قربانی کے، وقت پڑا تو مال کی قربانی، جان کی قربانی، وقت کی قربانی، اولاد کی قربانی، قربانی کے بغیر دعوت نہیں پھیلتی۔ ہجرت کے سفر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سفر کیا تو کتنی بڑی قربانی دیا۔ جب آپ نے ایک مرتبہ مال جمع کرنے کے لیے کہا کہ فلاں جگہ کے لیے مال جمع کیا جائے، تو حضرت عمر اور ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا اپنا مال حاضر کیا، حضرت ابو بکر کے گھر میں جو کچھ تھا سب حاضر کر دیا۔ حضرت عمر دو حصوں میں اپنے مال کو تقسیم کرتے ہیں، آدھا گھر والوں کے لیے، آدھا اللہ اس کے رسول کے لیے۔ تو ان کا جو آدھا مال تھا وہ ابو بکر رضی اللہ عنہ کے پورے مال سے زیادہ تھا، لیکن قربانی کا جو انداز یا وہ جو مقام ابو بکر کو ملا کہ جو کچھ تھا گھر میں سب پیش کر دیا، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ گھر کے لیے کیا چھوڑے، تو کہا کہ سب کچھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ عمر رضی اللہ عنہ سے کہا تو کہا کہ آدھا مال گھر کے لیے، آدھا آپ کے لیے۔ تو اب
حضرت عمر نے جب دیکھا تو کہا کہ اب میں ابو بکر سے صدیق سے کبھی آگے نہیں بڑھ پاؤں گا. یہ پورا مال اور قربانی کا یہ جذبہ تھا. کہتے ہیں کہ پروانے کو چراغ ہے, بلبل کو پھول, بس صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس. تو یہ سب سے پہلی قربانی امت مسلمہ میں, نبی کے بعد جو امت کو بڑی قربانی جس نے دی وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قربانی. وہ قربانیاں جو صحابہ نے دیا, اپنے جان کی قربانی, مال کی قربانی دیتے تھے, تو ان قربانیوں کے نتیجوں میں دعوت نکھرتی ہے, رنگ لاتی ہے. اور جتنا زیادہ آپ کی دعوت پھیلے گی, چراغ جلے گا, اتنا زیادہ آزمائشیں آئیں گی, دعوت میں قربانیوں کا مطالبہ ہوگا. اس لیے قربانی دینا ضروری ہے. وقت آپ کا چلا جائے گا, آپ اپنا کاروبار کا ٹائم آپ کو نکالنا پڑے گا, آپ کو اپنے جذبات پہ قابو رکھنا پڑے گا, دعوت کی حکمت کی خاطر بہت ساری جگہوں پہ صبر اور تحمل سے کام لینا پڑے گا. تو قربانی یہ انتہائی ضروری چیز ہے. اور قربانی کا جذبہ کیسے آتا ہے؟ قربانی کا جذبہ یہ جو ترتیب بتایا میں نے کہ اخلاص نیت ہے, علم ہے, عمل ہے, تعلق باللہ ہے, تو یہ چیزیں آپ کو قربانی دینے والا بنائیں گی. لیکن اگر دعوت کو روٹینی طور سے, آفیشیلی طور سے, جیسے کمپنی اور فیکٹری چلائی جاتی ہے, اس طرح سوچو کہ دعوت کا میں شعبہ اور ڈپارٹ بھی چلا لوں اور دعوت کا وہی رزلٹ پاؤں جو کامیابی کے لیے ضروری ہے, تو اس کی کوئی گارنٹی نہیں. دعوت ایک قربانی کا تقاضا کرتی ہے, اور بغیر قربانی کے دعوت میں نتیجہ نہیں ملنے والا ہے. تو دعوت جب مثالی دائی کوئی بننا چاہے تو اس کے لیے اندل میں رحمت, شفقت, نرمی, ساری چیزوں کا وجود ہونا چاہیے. اور جس کے اندر جتنا زیادہ قربانی کا جذبہ ہوگا, اور یہاں تک کہ قربانی کہ وہ اترون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ, یعنی دوسروں کو اپنے اوپر ترجیح دینا, دوسروں کو اپنے اوپر ترجیح دینا, یہ جذبہ قربانی کا. تو جو جتنا زیادہ مخلص ہوگا, قربانی کا جذبہ ہوگا, اتنا ہی زیادہ اس کی دعوت میں کامیابی ملے گی, اور وہ دعوت دیر پا دعوت ہوگی, دیر تک باقی رہے گی. آج جن کی قربانیوں کے نتیجے میں دین ہم تک پہنچا ہے, اس کی ایک تاریخ ہے میرے بھائیوں اور دوستوں, کس نے کیسی کیسی قربانیاں دی اس دین کو پھیلانے کے لیے. سلف صالحین کی دعوت, سیرت صحابہ اور تابعین کی دعوت, ہمارے بھارت کی سرزمین میں مولانا علامہ ثناء اللہ امرتسری رحمۃ اللہ علیہ کی دعوت, مولانا محمد جونہ گڑھی رحمۃ اللہ علیہ کی دعوت, میاں سید نذیر حسین محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی دعوت, اور ان کے تلامذہ, وہ جس انداز میں انہوں نے میاں صاحب نے قربانیاں دی, علماء کی ٹیم تیار کی کہ پورے ملک کے اندر ایک اعزاز اور ایک شرف ہے کہ میاں صاحب کا یہ شاگرد ہے, میاں صاحب کا ایک شاگرد ہے. اور محدثین کی جماعت, مولانا عبد الرحمٰن مبارک پوری, مولانا جو حافظ عبداللہ غازی پوری, مولانا ثناء اللہ امرتسری, اور حافظ کبار علماء کی ایک ٹیم ان کے شاگردوں کی, جنہوں نے ہندوستان میں علم کتاب و سنت کی شمع جلائی, اور اللہ نے جن کے ذریعے حفاظت کی, میاں نذیر حسین محدث دہلوی جن کے یہاں عرب علماء آ کر کے علم حاصل کرتے, شیخ سعد بن حمد العتیق, شیخ عبداللہ القرابی, یہ لوگ دلی میں علم حاصل کرتے, ان کے شاگردوں کی جو آخری کڑی تھی اس میں سے ایک حصہ آپ کے اس ساؤتھ کے علاقے میں عمر آباد کو بھی ملا. مولانا ابو محمد نعمان اعظمی رحمۃ اللہ علیہ, جو شیخ انیس الرحمٰن اعظمی صاحب کے دادا تھے, یہ میاں نذیر حسین محدث دہلوی کے آخری شاگرد تھے. عمر آباد کی درسگاہ دارالسلام میں شیخ الحدیث کے طور پر آئے تھے کہ حدیث پڑھائیں گے, کیونکہ میاں صاحب سے حدیث پڑھا ہے. اور اس طرح سے ایک سلسلہ اور ایک فضیلت اور ایک ان کی قربانیوں کا نتیجہ, شاگردوں کا جو ہے ثمرہ, اللہ نے آپ تک بھی تحریک اور اس دعوت کو پہنچایا ہے. اللہ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں دعوت میں جو ہم قربانیاں دیں, پہلے ہمیں قربانی کا جذبہ عطا فرمائے اور ہماری قربانیاں قبول فرمائے. دعوت میں ساتویں جو صفت ہونی چاہیے مثالی دعوے کی, قربانی کے بعد, قربانی کے ساتھ دعوت میں تواضع بہت ضروری ہے. کوئی دائی اگر مغرور یا متکبر ہے, گھمنڈ ہے, تو پھر وہ کامیاب نہیں ہوگا. آج کتنے ایسے دعات ہیں جن سے لوگ ملنا چاہتے ہیں تو اتنا اپنے آپ کو ریزرو کر کے رکھیں کہ لوگ مل نہیں پاتے. ارے بھائی, کیا ضرورت ہے ریزرو کر کے,
سنت اور نبی سے بڑا کوئی دائی ہو سکتا ہے؟ آپ کام کو بانٹ لیجئے، ٹائم کو بانٹ لیجئے، لیکن عوام اگر ملنا چاہتی ہے، فائدہ اٹھانا چاہتی ہے، تو بندہ اس کے لیے اپنا وقت نکالے، لوگوں کی رائے، لوگوں کے مشورے، لوگوں کے جذبات کی قدر ہو۔ کبر اور غرور اگر دائی کے اندر ہے تو وہ شیطانی صفت آ جاتی ہے۔ تواضع، یعنی تواضع اور خاکساری، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من تواضع للہ، جو اللہ کے لیے جھکتا ہے، تواضع اختیار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے بلندی عطا فرماتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ مجلس میں تشریف فرما تھے، ایک عرابی آیا اور جو چادر آپ کے گلے میں تھی اسے کھینچ لیا۔ صحابہ کرام تشریف فرما ہے، نبی کی یہ توہین، تو آپ نے اس سے پوچھا کہ یہ بتاؤ کہ تمہاری ہمت کیسے ہوئی، کیوں تم نے یہ اقدام کیا؟ کہا، مجھے پتا کہ آپ برائی کا بدلہ برائی سے نہیں دیتے، بار بار حدیثیں سنتے ہوں گے ابو بکر رضی اللہ عنہ کی کہ بڑھیا کی گٹھری ڈھو کر کے لے کے آتے ہیں، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود جو ہے کسی کے گھر جا کے لکڑیاں جلاتے ہیں، سوشل کاموں میں دلچسپی لیتے ہیں۔ تو جب انسان زمینی سطح پر نکلے گا، صرف اسٹیج پر تقریر کرنے سے کامیاب دائی کوئی نہیں بن سکتا ہے۔ اللہ کے نبی سے بڑا کامیاب دائی نہیں تھا کوئی، لیکن آپ تقریر کرتے، درس دیتے، نمازیں پڑھاتے، کہیں سفر میں نکلتے، دو چار کام ہوتے کہ کھانا پکانا ہے، تو آپ نے کہا چلو میں لکڑیاں چن کر کے لے آتا ہوں۔ تو لوگوں کے ساتھ گھل مل کر کے رہنا، لوگ جہاں ضرورت ہے گھلنے ملے گی گھل مل جائے، جہاں الگ رہنا ہے الگ رہے، ہر چیز کا ایک مقام ہوتا ہے۔ تو لوگوں میں ملنا جلنا، تواضع اختیار کرنا، اس سے اللہ تعالیٰ بلندی عطا کرتا ہے، اور جو جتنا اللہ کے لیے جھکے گا اللہ اتنا ہی اس کے لیے بلندی دے گا اسے۔ تو تواضع کا مطلب خاکساری، اپنے آپ کو بہت مغرور یا متکبر یا بڑا نہ سمجھنا، لوگوں کی طرح ایک عام آدمی ہے، چاہے دائی ہو چاہے مبلغ ہو۔ اب لوگوں سے کبر یا غرور سے ملے، لوگوں سے طلب کرے کہ ارے تم کھڑے رہے ہوئے میں آیا تو، میرے بھائیو اگر کوئی یہ عقیدہ رکھے کہ کسی کے آنے پر اس کو کھڑے ہونا ضروری ہے تو اس کے لیے وعید ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من احب ان یتمثل له القیام فلیتبوأ مقعده من النار، جو آدمی یہ چاہتا ہے کہ لوگ اس کے آنے پر کھڑے ہو جائیں، وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے۔ لیکن اگر کوئی نہیں چاہتا اور مہمان آیا اور استقبال کے لیے آپ چلے گئے تو کوئی حرج نہیں، لیکن اگر کوئی جبر کرتا ہے مجبور کہ نہیں آپ کو کھڑے ہونا ہے، تو میرے بھائیو بڑا خطرناک معاملہ۔ دائی کوئی سوچے کہ میرے لیے کھڑے ہو جائیں، میرا یہ پروٹوکول رہے، تو دعوت میں تواضع خاکساری۔ اب اس کا یہ بھی مطلب نہیں تواضع خاکساری کا کہ آپ جو ہے کوئی دائی آئے آپ کے شہر میں تو آپ سوچا رہے تم متواضع ہے، چلو کوئی بات نہیں، اس کو نہ تو سلام کریں نہ جواب دیں نہ ملے جلے۔ تواضع، جتنا زیادہ علم ہوگا، جتنا زیادہ بلندی ہوگی، دائی متواضع ہوگا۔ لیکن ہماری عوام کا ایک مزاج، ایک طبقہ یہ ہے کہ تواضع کو پہچانتی نہیں، تواضع کو علماء ادوات کی کمزوری سمجھ لیتی۔ کوئی آدمی اگر خاکساری ظاہر کرے گا، کہے گا مولانا وہ رکشہ آیا اسی سے چلے جائیے، ختم معاملہ۔ ایک صاحب نے واقعہ بتایا تو میں نے کہا کہ عوام کو تواضع، علم، برتری، یہ تربیت کی کمی ہے۔ عوام بیچارے، ہمارے سمجھنا دروس کے ذریعے بتانے اور سمجھانے کی ضرورت ہے۔ تواضع بہت بلند چیز ہے، بڑے بڑے علماء کو اللہ نے جو شہرت دی وہ تواضع کے ذریعے یہ شہرت دی۔ تواضع نبی کی پسندیدہ چیز ہے۔ زمین پر لیٹ جاتے تھے، زمین پر بیٹھ جاتے تھے، حضرت عدی بن حاتم کی خبر یا ان کی تفسیر جو ہے آپ سنتے ہوں گے، میرے بھائیوں کیا ان کے تأثرات تھے۔ حاتم تائی کا نام آپ نے سنا ہے نا، دنیا کا سب سے بڑا سخی آدمی، سعودی عرب کا جو علاقہ حائل تھا نا، حائل مدینہ سے 300 کلومیٹر، شمری قبیلہ آج بھی موجود ہے شمامرہ، عراق میں اور حائل میں، پورے گلف میں پھیلے ہوئے ہیں، بڑا سخی آدمی تھا۔ کہتے ہیں کہ حاتم تائی کے پاس اگر 10 مہمان جاتے تھے تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں، 10 کلو گوشت لے لیے، زیادہ زیادہ ایک بکرا ذبح کر دی۔ وہ ہر مہمان کے لیے ایک اونٹ ذبح کرتا تھا، 10 مہمان آئے تو 10 اونٹ ذبح ہو گئے، 20 آئے تو 20 اونٹ، باقی غریبوں میں تقسیم کر دیتا تھا۔ تو اس کی جو سخاوت ہے وہ یوں ہی نہیں مشہور ہوئی، وہ سخی تھا۔ اس کے سیرت نگاروں نے بڑے بڑے واقعات لکھے۔ دنیا کا سب سے بڑا سخی حاتم تائی جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچتا ہے، حاتم تائی کا بیٹا عدی بن حاتم، عدی کہتے ہیں کہ میرے دل میں خیال آتا تھا کہ یہ تو
پورے مسلمانوں کا پیغمبر بڑا بلند، میں گھر میں جاؤں گا تو شاید وہ تو گدے پہ اونچی جگہ ہوں گے، مجھے کوئی نیچی جگہ مل جائے گی۔ یہ سب خیالات میرے اندر آ رہے تھے۔ میں پہنچا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، عدی تم رکوسی ہو؟ رکوسی عیسائیوں کا ایک فرقہ ہے جو اپنے عوام کی آمدنی کا ایک حصہ جو ہے ریزرو کر کے لیتا ہے۔ کہ اب بھی وقت نہیں آئے کہ تم اللہ کے دین کی پیروی کرو؟ کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ زمین پر آپ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، اور جو تصور میرے ذہن میں تھا نبی کا کہ ایک اشارے پر لوگ اپنی گردنیں کٹوانے کے لیے تیار رہتے ہیں، ان کی یہ تواضع کہ جہاں آپ بیٹھے مجھے اس سے اچھی جگہ پر بٹھایا، چادر بچھا دی، بٹھایا۔ تو تواضع، نبی کی تواضع، صحابہ کی تواضع، علماء کی تواضع، میرے بھائیوں بڑی بلندی کی بڑی بڑی داستانیں ہیں۔ آپ اگر بڑا بننا چاہیں تو آپ اپنے آپ کو خود بڑا نہ سمجھیں، آپ کا کام، آپ کا اخلاق یہ فیصلہ کرے گا کہ آپ کتنے بڑے تھے۔ خود ہی سے بڑا بنیں گے تو پھر تباہی اور ہلاکت ہو جائے گی۔ اسی طرح سے دعوت میں آٹھویں جو صفت ہے کامیاب دائی کی، تواضع کے بعد صبر اور ثبات قدمی۔ جب دعوت پیش کریں گے تو مخالفین آپ کے سامنے آئیں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے حکم دیا قیام اللیل کا، اس کے بعد یہ بھی حکم دیا کہ وَلِرَبِّكَ فَاصْبِرْ۔ دعوت میں آپ کو صبر کرنا ہے، اپنے رب کے لیے صبر کیجئے۔ علماء آزمائشوں سے جس طرح گزرے، صحابہ آزمائشوں سے گزرے، بلال بن رباح یا اسی طرح حضرت خبیب جو آزمائشوں سے گزرے، مسائل تھے۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ کی آزمائش، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی آزمائش، کیا مسئلہ تھا؟ قرآن، خلق قرآن کا مسئلہ تھا۔ علماء جو اس زمانے کے تھے انہوں نے فتنہ پیدا کیا۔ احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ دین حق پر قائم تھے، بڑی بڑی آزمائشیں ہوئیں۔ مورخین لکھتے ہیں کہ ان کی پیٹھ پر جو کوڑے لگائے جاتے تھے، اگر مضبوط ہاتھی پر وہ کوڑے لگائے جاتے تو وہ بھی چیخ مارتا، یہ سزا دی گئی۔ بیڑیاں لگائی جاتی۔ بعض مسائل ایسے آئے کہ حق پر ڈٹے رہے، سمجھوتا نہیں کیا۔ تو علماء دعوت میں ان کے لیے آزمائشیں آئیں گی۔ آپ دیکھیے، اچھی طرح سے آپ دیکھیے کہ جو جتنا زیادہ حق پر ہوتا ہے آزمائشیں اسی کے ساتھ آتی ہیں۔ باطل کی آزمائش کیا؟ باطل تو خود ہی تباہی کی طرف جا رہا ہے۔ تو حق پر ہونے کے لیے آزمائشیں آئیں گی، اور دعوت دینے میں اور زیادہ آزمائشیں آئیں گی۔ تو دشمنوں کی طرف سے آزمائش آئے گی، رشتہ داروں کی طرف سے آئے گی، دوستوں کی طرف سے آئے گی، بچوں کی طرف سے آئے گی، مختلف جہاز سے آپ کی آزمائش آئے گی۔ اب اس میں جتنا زیادہ آپ صبر اور تحمل سے کام لیں گے اتنا زیادہ اللہ آپ کا درجہ بلند کرے گا۔ ان عظم الجزا ما عظم البلا، یعنی بڑا جو بدلہ ہے، بڑا اعزاز، وہ بڑی مشقت پر صبر کرنے کی وجہ سے ہے۔ تو ہمیشہ بندہ اپنے حوصلے بلند رکھے۔ جب امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ قید میں تھے، مسئلہ کیا تھا کہ ایک طبقہ کہتا تھا کہ قرآن مخلوق ہے، امام احمد نے کہا نہیں، قرآن اللہ کا کلام ہے۔ اب قرآن کے خلق قرآن پر جو مسئلہ پیدا ہوا تو امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اس پر ڈٹے رہے کہ قرآن مخلوق کہنے والے جو ہیں وہ غلطی پر ہیں، اور امام احمد بن حنبل کہا کہ نہیں، قرآن اللہ کا کلام ہے، اللہ ہر چیز فنا ہو جائے گی، اللہ کا کلام نہیں فنا ہو سکتا، اللہ کا حکم، اللہ کی بات، فرمان، یہ باقی رہے گی۔ اب اسی مسئلے پہ ان کو سزاؤں میں اور جیل میں ڈالا گیا، سزائیں دی گئیں۔ ایک چور، ان کی جیل میں ایک چور ملا ان سے۔ چور نے کہا کہ احمد بن حنبل تم مجھے دیکھتے نہیں، میں بار بار چوری کرتا ہوں، چھوٹ جاتا ہوں، پھر چوری کرتا ہوں، چھوٹ جاؤں، میرا ایک مشن ہے کہ مجھے چوری کرنا ہے، چاہے کتنی بار بھی جیل جاؤں، جبکہ میں غلط ہوں، باطل پر ہوں، پھر بھی ڈٹا ہوں۔ تو تم تو حق پر ہو، پھسل مت جانا، ڈٹے رہنا، حق سے سمجھوتا نہ کرنا۔ کہتے ہیں کہ اس چور کی بات سے بہت زیادہ متاثر ہوئے امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ، کہ ایک مشن کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی سر بلندی کے لیے جو ہو بندہ تیار رہے کہ جو آزمائشیں آئیں گی اس پہ انہیں صبر کرنا ہے۔ اللہ نے اپنے نبیوں کو کس طرح سے آزمایا؟ متى نصر اللہ
الا ان نصر اللہ قریب. وہ قومیں جو انبیاء کے ساتھ تھیں وہ چیخ اٹھتی کہ اللہ کی مدد کب آئے گی؟ یقیناً اللہ کی مدد قریب ہے. اس لیے میرے بھائی اور دوستو، صبر، تحمل، ثبات قدمی یا آزمائشیں جو آئیں ان آزمائشوں پہ صبر سے کام لینا، یہ کامیاب دائی کے لیے یہ انتہائی ضروری ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ بڑی بلند شخصیت، کتاب و سنت کو سلف صالحین کے نہج پر جس انداز میں پیش کیا ہے امت میں ایسی مثال نہیں ملتی. شیخ کی وفات بھی جیل میں ہوئی تھی، قید خانے میں ہوئی تھی، دمشق کے اندر سزائیں دی گئیں، قید کیا گیا، لیکن ان کے تذکرہ نگاروں نے لکھا کہ جب وہ مرے تو 10 لاکھ کے قریب لوگ ان کے جنازے میں شریک تھے. اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو، اسی لیے کہتے تھے احمد بن حنبل کہ اے اہل بدعت، ہمارے اور تمہارے درمیان جنازوں سے فیصلہ ہوگا. امام احمد بن حنبل کے جنازے میں بھی اسی طرح کی بڑی تعداد کا ذکر ملتا ہے. تو کامیاب دعوت کے لیے، دائم کے لیے، مثالی کے لیے مشقتوں پہ، آزمائشوں پہ صبر سے کام لینا، کڑے ثابت ہو جانا، اللہ سے ثبات قدمی کی دعا کرنا، اللہ سے اس آزمائش میں کھڑے اترنے کی دعا کرنا کہ اللہ مجھے کامیابی عطا فرما، آدمی پھسل نہ جائے. آج بڑی آزمائشوں میں مسلمان ہے، پوری دنیا میں آزمائشیں ہی آزمائشیں ہیں. نبی کو گالیاں دی جاتی ہیں، صحابہ کو گالیاں دی جاتی ہیں، اور جو ہے قرآن کو جلایا جاتا ہے، توہین کی جاتی ہے، مسلمان کے جذبات سے کتنا کھلواڑ کیا جاتا ہے. لیکن میرے بھائی اور دوستو، ان تمام کے باوجود حکمت اور موعظت حسنہ سے ہمیں دنیا میں اسلام کی دعوت کو پیش کرنا ہے، نبی کا پیغام پیش کرنا ہے، اور اللہ اپنے دین کی حفاظت کرتا ہے. امریکہ میں جو صدارتی انتخاب ہوا تو دو امیدوار تھے، ایک کہتے ذرا نرم اور ایک سخت. تو جو ٹرمپ صاحب جو جیتے، بڑے سخت قسم کے تھے، اکھاڑ ڈالیں گے امریکہ سے، ان کو نکال دیں گے، مسلمانوں کو ختم کر دیں گے، مٹا ڈالیں گے، آپ لوگ تو بیانات جانتے ہوں گے. لیکن جیت ان کی ہوئی. مبصرین کہتے ہیں اب تک کی جو رپورٹ ہے کہ اس سے پہلے، ٹرمپ کے امریکہ پہ آنے سے پہلے، روزانہ جو تناسب تھا مسلمان ہونے کا وہ 80-90-100-150 کا پرسنٹیج تھا کہ اسلام قبول کرتے تھے. ٹرمپ کے آنے کے بعد سے روزانہ 300 لوگوں کا تناسب اور پرسنٹیج ہے اسلام میں داخل ہونے کا. جو سختی ہے، چیخو چلاؤ، اللہ کا دین اپنا مقام بنا لے گا. سختی صحیح، لیکن مسلمان کبھی دعوت سے غافل نہیں ہوتا، اور تحمل سے کام لے، چیخے چلائے، لیکن آپ اپنی دعوت کے کام کرتے رہیے. اللہ تعالیٰ اسی میں اسا ان تکرہوا شیئاً وہو خیر لکم، خیر کا پہلو تمہارے لیے نکال دیتا ہے. لیکن کبھی آدمی غفلت میں نہ پڑے. ہمارے ملک کے جو حالات ہیں ہندوستان کے، ان کا سب سے بہترین حل یہ ہے کہ ہم دعوت کے لیے ٹرینڈ ہو کر کے اللہ کے دین کی دعوت غیروں میں بھی کریں، اور ہمارے اندر جو شرک ہے، بدعت ہے، جو گمراہیاں ہیں، جو عقیدے کی خرابیاں ہیں، ہم اپنے لوگوں میں بھی اصلاح عقیدہ کا کام کریں، اصلاح عمل کا کام کریں، دوسروں میں دین کی دعوت کا کام کریں. یہ دین پوری دنیا کے لیے ہے، یہ دین دین رحمت ہے. اسلام ہندوستان کی سرزمین پر جب اسلام آیا ہے، مسلمان یہ امت خیر امت ہے. جو کہا جاتا ہے نا کہ مسلمان آتنکی ہیں، دہشت گرد ہیں، یہ ہیں وہ، میرے بھائیو اور دوستو، اچھی طرح آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہندوستان کی سرزمین پر، یہاں کی دھرتی کے لوگوں پر اسلام اور مسلمانوں کا کتنا بڑا احسان ہے. ہندوستان کے اندر ایک زمانے تک مذہب اور دھرم کے نام پر جب کوئی عورت مر جاتی تو اس کو منحوس سمجھ کر کے شوہر کی آگ میں اسے جلا دیا جاتا تھا. ستی کی رسم تھی، یہ مذہب تھا، یہ دھرم تھا. لیکن جب اس ملک میں اسلام آیا، مسلمان آئے، دعوت لائے، اپنا کلچر لائے، اپنی تہذیب لائے کہ اسلام دین رحمت ہے، ظلم حرام ہے، اس بیوہ عورت کا کیا قصور ہے کہ اسے آگ میں جلایا جائے، تو مسلمانوں کے وجود نے، ان کی تہذیب نے، ان کے کلچر نے، ان کی خاموش دعوت نے بھارت کی عورتوں کے ساتھ انصاف کیا ہے، غیر مسلم عورتوں کو بھی جلنے سے بچایا ہے. مسلمان اور دائی جہاں بھی جاتا ہے وہ رحمت بن کر کے جاتا ہے، اللہ اس کی شخصیت کو رحمت والا بناتا ہے. دعوت میں نویں چیز کامیاب دائی کے لیے کہ جو نئی ٹیکنالوجی ہے، جدید ٹیکنالوجی ہے، اس سے فائدہ اٹھایا جائے. اگر آپ سوچیں نہیں میں تو جیسے پہلے لوگ دعوت دیتے تھے ویسے ہی کروں، نہیں، پہلے لوگ جو دعوت دیتے تھے میسج پیغام وہی رہے گا، اس میں کوئی چینجنگ نہیں کریں گے. لیکن
पहले लोग तो पैदल या फिर ऊंट घोड़े से मदीना जाते थे या मदीना से मक्का, अब ऐसा तो नहीं करते। जो नई चीज़ ईजाद हुई, चाहे सवारी हो, चाहे कंप्यूटर हो, चाहे मोबाइल हो, या और जो भी टेक्नोलॉजी हो, तो जदीद टेक्नोलॉजी को दावत के लिए इस्तेमाल करना हिकमत कहते हैं कि मोमिन का गुमशुदा लाल है। ये चीज़ों को नेमत के तौर पर इस्तेमाल किया जाए, इनका सही इस्तेमाल हो। दावत के लिए बंदा गाड़ी चलाना सीखे, कंप्यूटर चलाना सीखे, या नेट के जरिए कैसे आप कहाँ दावत दे सकते हैं। आप अपना पैगाम पहुँचाइए, मनमानी ना कीजिए, उलमा से जुड़े रहिए। उलमा हैं तो वो इसमें महारत हासिल करें, उलमा नहीं है लेकिन आप दावत देना चाहते हैं, कुछ चीज़ों को पहचाना पहुँचाना चाहते हैं, तो भी उलमा से जुड़े रहें, अहले इल्म से जुड़े रहें, अपने मसाइल उलमा के सामने रखें, उलमा अपने बड़े उलमा से रबते में रहें। दावत में जदीद जो भी टेक्नोलॉजी, फेसबुक है, व्हाट्सएप है, ट्विटर है, और जो भी वसाइल हैं, इनसे भरपूर फ़ायदा उठाया जाए। और जितना ज़्यादा जदीद वसाइल और ज़राए को दावत के लिए इस्तेमाल करेंगे, उतना ज़्यादा आप दावत में आगे जाएंगे, आपकी दावत फैलेगी, पहुँचेगी, और इसमें अल्लाह ताला कामयाबी अता करेगा। तो दावत में, दावत अल्लाह में, और मिसाली दाई के लिए ये चंद सिफात, जिसमें नौ सिफात मैंने बयान किया कि इंसान के अंदर इखलास हो, इल्म हो, अमल हो, सब्र व तहम्मुल हो, हालात से यानी सब्र और मेहन और आजमाइशों पर सब्र का जज्बा हो, कुर्बानी का जज्बा हो, और इसी तरह से कुदवा और उसवा और आइडियल बन करके दावत दे, और जदीद टेक्नोलॉजी से भरपूर फ़ायदा उठाए, जितना हो सके नए वसाइल से फ़ायदा उठाए। ये चंद सिफात या चंद खूबियाँ थी। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला दावत के मैदान में हमें मुसल्लह रहने की तौफीक अता फरमाए, दावत अला मिनहाज नबुव्वत पेश करने की तौफीक अता फरमाए, दावत को बेलाग और दो टोक अंदाज में लीपा पोती लाग लपेट की दावत दावत नहीं होती, जो कुछ है साफ सुथरी बात कही जाए, लेकिन मौका और महल की मुनासिबत से वो बात कही जाए। हक को कभी छुपाया और दबाया नहीं जाएगा, वक्त और हालात की रियायत करते हुए थोड़ा मोड़ा तकदीम व ताखिर की गुंजाइश है, लेकिन ये सोच करके कि हक कहूँगा तो लोग नाराज़ हो जाएंगे, नहीं, आप वक्त का ख्याल कर सकते हैं, लेकिन हक को आप छुपा लेंगे तो अल्लाह के यहाँ खुद मुजरिम हो जाएंगे। हक छुपाने के लिए नहीं है, ये फैलाने के लिए है। लेकिन दावत के लिए जो शराइत हैं उनके साथ आप हक पेश करेंगे तो उसमें खूबी होगी, कामयाबी होगी, और तासीर होगी, भलाई होगी। किसी आदमी को खाना खिलाएं दस्तरखान बिछा के एजाज़ के साथ, एक तरीका ये हुआ, एक तरीका कि पार्सल की पैकेट लें, फेंक दें, चल अपना खाना खा, ले खाना खा, आप वो दुआ देगा आपको, वो तो तौहीन समझेगा। अल्लाह का कलाम, नबी का फरमान, दीन का फरमान, दीन की बातें बहुत बड़ी नेमत है। नेमत को नेमत के अंदाज में पेश कीजिए, सुन्नत को सुन्नत के अंदाज में पेश कीजिए, यही कामयाबी की दलील और कामयाबी इसी में है। अल्लाह हमें इल्म नाफे और अमल साले की तौफीक अता फरमाए, और हमारे कौल और अमल में सच्चाई और इखलास अता फरमाए। आमीन। व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन।